سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھیں ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے